बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई है। 20 जनवरी से पहले हुकूमत को एक बहुत बड़ा धचका लगा है। यानी कि आप यूं कह लें कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की उम्मीदों पर पानी फिर गया है और आखिरी उम्मीद भी इस वक्त दम तोड़ चुकी है। एक उम्मीद पर इस वक्त हुकूमत खड़ी हुई थी, इस्टेब्लिशमेंट खड़ी हुई थी, लेकिन अब वो सबका सब धब्बड़ धूस होकर रह गया है। इस एक खबर ने पाकिस्तान के सियासी हलकों में हलचल मचा कर रख दी है। क्या खबर है? और आलमी मंजरनामा इस वक्त तब्दील होना शुरू हो चुका है। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने वन बाय वन आज के इस वीलॉग में रखूंगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले आपको मैं कुछ अहम छोटी छोटी खबरें जो हैं वो आपके सामने रखना चाहता हूं कि एक तो पाकिस्तान में इंटरनेट के मसाइल बहुत बढ़ चुके हैं। फायरवॉल लगने की वजह से हमारे जो फ्रीलांस कम्युनिटी है वो बहुत डिसहार्ट हो गई है। अब जनाब हुआ ये है कि इंटरनेट के मसाइल की वजह से पाकिस्तान की आईटी एक्सपोर्ट में कमी होने का इंकशाफ हुआ है। इमरान खान की आखिरी साल में जो उनकी हुकूमत थी उसमें आईटी एक्सपोर्ट में 47% इजाफा हुआ था और जो अब कम होकर 24% रह गई है। इंटरनेट मसाइल की वजह से बड़ी गैर मुल्की कंपनियों का बैरून मुल्क मुंतकिल होने का खदशा भी है और साल 2021 में एक्सपोर्ट ग्रोथ 47% थी, जो गुज़िश्ता बरस सिर्फ 24% रह चुकी है। अब इस हवाले से जो आईटी का शोबा है उससे वाबस्ता माहिर जो हैं वो कहते हैं कि इंटरनेट की सुस्त रवि की ही सूरत हाल रही तो आईटी की कई मजीद कंपनियां पाकिस्तान से बाहर चली जाएंगी। पाकिस्तान में इंटरनेट की बंदिश और रफ्तार के मसाइल की वजह से पैदा होने वाले बहरान ने भयानक शक्ल इख्तियार करना जो है वो जनाब शुरू कर दी है। तो लिहाजा ये बड़ी खौफनाक सूरत हाल है कि पाकिस्तान जो हमारा मुल्क है वो फॉरेन रेमिटेंसेस के ऊपर चलता है, जो बैरून मुल्क से डॉलर्स पाकिस्तान आते हैं। अब जो फ्रीलांसर्स हैं जैसे कि हम लोग हैं, हम बाहर से डॉलर पाकिस्तान लाते हैं। यानी कि अगर कोई ऑनलाइन काम कर रहा है उसके डॉलर्स आएंगे तो बाहर से पाकिस्तान आएंगे, तो वो पाकिस्तान की इकोनॉमी में अपना अहम तरीन किरदार अदा कर रहा होता है और आपने उसको डैमेज करना जो है वो शुरू कर दिया है। और फिर जनाब दूसरी अहम खबर है, पाक फौज की तरफ से या ISPR ने अपना प्रेस रिलीज जारी किया है। ये पॉजिटिव खबर है कि पाक फौज का मुल्क भर में ख्वारिज दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कामयाबी से जारी है और सिक्योरिटी फोर्सेस ने DI खान में ऑपरेशन के दौरान 5 ख्वारिज दहशतगर्द जो हैं उनको हलाक कर दिया है। और ISPR के मुताबिक डेरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया और ऑपरेशन में जो ख्वारिज का सरगना है शफी को उसको जनाब जहन्नुम वासिल कर दिया गया है और हिलाक ख्वारिज के कब्जे से असला और गला बारूद भी बरामद किया गया है। अब लिहाजा जनाब ये एक बड़ी आम खबर, अच्छी खबर है कि चलें जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है उनमें हमारी पाक फौज को कामयाबियां मिल रही हैं। आप जनाब इस मामले में इख्तलाफ नहीं कर सकते, पाकिस्तान की फौज के साथ इस मामले में हम शाना बशाना खड़े हुए हैं। जब दहशतगर्दों की बात आएगी, जब किसी बैरूनी दुश्मन की बात आएगी जो हमारे मुल्क को नुकसान पहुंचाएगा, वहां पर फौज के साथ खड़ा होना पड़ेगा। वहां में हमें अपनी फौज को जो है वो उनके साथ कंधे के साथ कंधा मिलाकर खड़ा होना पड़ेगा। अब जनाब ये खबर इमरान खान के हवाले से सुन लें कि इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त क्या सोच रही है इमरान खान को लेकर, हमारी हुकूमत क्या सोच रही है। जाहिर है मुज़ाकराती कमेटियों के मुज़ाकरात जो हैं वो तो चल रहे हैं, लेकिन जनाब देखें इस वक्त अर्ली इलेक्शंस की बात हो रही है कि अर्ली इलेक्शंस जो हैं वो हो सकते हैं। तो मुनीफ फारूक, टाउटों के टाउट, वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि उनकी जो इस्टेब्लिशमेंट का जो हाईएस्ट लेवल के रैंक ऑफिसर्स हैं उनके साथ उनकी बात हुई। वो क्या कहते हैं और उसमें हुकूमत के लोगों से भी उनकी बात हुई है। तो हुकूमत ये कहती है कि जो मुज़ाकरात हो रहे हैं तो क्या उस पर जल्द वो इलेक्शन पर राजी हो जाएंगे। तो उन्होंने सवाल पूछा। अब हुकूमती लोगों ने कहा कि हम जल्द इलेक्शन पर तैयार नहीं हैं। क्यों नहीं तैयार? नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि वो दोबारा से सियासत में एक्टिव होने जा रहे हैं, रीएक्टिव होने जा रहे हैं। तो वो क्यों एक्टिव होने जा रहे हैं? अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इलेक्शंस की तैयारियां करने जा रही है। हुकूमत वाले अपने दिल को सेटिस्फाई करने के लिए अगर ये कह रहे हैं कि अर्ली इलेक्शंस नहीं होंगे तो उसका फैसला शहबाज शरीफ ने या हुकूमत ने नहीं करना, उसका फैसला करना है फैसला साजों ने, जिनके हाथ में असल गेम है। यानी कि हुकूमत की तो हैसियत नहीं है, हुकूमत की अपनी औकात नहीं है। फॉर्म 47 की जाली इलास्टिक पहन कर ये हुकूमत चल रही है और वो ये कह रहे हैं कि हम अर्ली इलेक्शंस की तरफ नहीं जाएंगे। आप मुझे ये बताएं शहबाज शरीफ साहब, आप क्या इलेक्टेड होकर मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बने जो आप इस तरह की तड़ियां लगाएंगे? ऐसा हरगिज़ नहीं है। लेकिन एस्टैब्लिशमेंट जो है उनका मौक़िफ़ मैं आपको बताना चाहता हूं।
انہوں نے کہا کہ یہ ایبسولوٹ نانسنس ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن جلدی نہیں ہوں گے، اگر پری الیکشن کی طرف بات جاتی بھی ہے تو موقف ان کا یہ ہے کہ عمران خان اپنے سوشل میڈیا کی جو ٹیم ہے ان کا منہ بند رکھیں، عمران خان جو ہے وہ فوج کے اوپر تنقید نہ کریں، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جو قیادت ہے ان کے اوپر تنقید نہ کریں۔ تو اگر یہ سارا کچھ بند ہو جاتا ہے تو پھر ارلی الیکشنز کی طرف جو ہے ماحول کو لے جایا جا سکتا ہے، ان کا یہ مطالبہ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب اس مطالبے کے اوپر کتنا پورا اترتے ہیں، کتنا نہیں اترتے۔ اور پھر علیمہ خان صاحبہ نے بھی کہا ہے کہ عمران خان کہہ کر تھک گیا ہے کہ وہ ڈیل کے تحت نہیں بلکہ سرخرو ہو کر جیل سے باہر نکلیں گے۔ اب عمران خان صاحب کا یہ موقف ہے کہ وہ ڈیل تو نہیں کریں گے، وہ وکٹری کا نشان بنائیں گے، وہ مکہ لہرائیں گے، وہ جیل سے باہر نکلیں گے۔ اب عمران خان نے عدالت کے ذریعے اپنی کیسز کا سامنا کر کے باہر نکلنا ہے، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کا القادری ٹرسٹ کیس ہائی کورٹ میں جائے گا تو دنیا میں مذاق بن جائے گا، کیس کے فیصلے کو ہائی کورٹ میں لے کر جائیں گے۔ عمران خان نے بڑے فخر کے ساتھ 1.5 سال جیل میں بیٹھ کر کیسز کا سامنا کیا، اور 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ فیصلے میں لکھنا کیا ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج نہ ہو سکے۔ اور پھر عمران خان القادری ٹرسٹ کیس میں 200-250 بچوں کو مفت تعلیم دے رہا تھا، اس کا گناہ سب سے پہلے یہ تھا۔ اب یہ جناب جو ہے وہ ان کا موقف ہے، لیکن جو عالمی منظرنامہ اچانک سے تبدیل ہو گیا ہے، یہ بڑی عام خبر، بڑی بریکنگ نیوز ہے، جس کے بعد حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے اوپر پانی بھی پھر گیا ہے، آخری امید بھی ان کی دم توڑ گئی ہے۔ یہ کیا خبر ہے؟ دیکھیں جناب، ڈونلڈ ٹرمپ 20 جو ہے وہ جنوری کو اپنے عہدے کا حلف اٹھانے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے ان کا ایک بڑا عام کیس جو ہے امریکہ کے اندر لگا ہوا تھا، ہش منی کیس تھا، جس میں ان کو آج سزا کا اعلان تھا ان کی کہ ان کو کیا سزا ہوگی، کیا فیصلہ آئے گا ان کے خلاف۔ تو یہ دن بڑا امپورٹنٹ تھا، اس پر سب کی نظریں تھیں کہ شاید یہاں سے کوئی عالمی منظرنامہ تبدیل ہو جائے، ڈونلڈ ٹرمپ کو اس کیس کے اندر سزا ہو جائے، اور ادھر سے اب چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے جو ایلچی ہیں، نمائندہ خصوصی ہیں رچرڈ گرنل، ان کی ٹویٹس کے بعد پاکستان کے سیاسی حلقوں میں، سفارتی حلقوں میں بہت ہلچل ہے۔ اور جب پاکستان میں جو امریکی سفیر ہیں ڈونلڈ بلوم، ان سے سوال پوچھا گیا کہ کیا ہم رچرڈ گرنل کو سیریس لیں، تو انہوں نے کہا وائی ناٹ، اس کو زیادہ سیریس لینا پڑے گا کیونکہ یہ بہت پرانا سسٹم کا کھلاڑی ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ ٹرمپ کے جو بیٹا ہے اس کا بہت قریبی ہے، تو لہٰذا آپ کو سیریس تو لینا پڑے گا۔ رچرڈ گرنل لگاتار عمران خان کو لے کر ان کی رہائی کا مطالبہ کر رہے ہیں، اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ آئیں گے تو وہ عمران خان کے بڑے قریبی دوست بھی ہیں۔ لورا ٹرمپ جو ان کی اہلیہ ہیں وہ عمران خان کو بہت پسند کرتی ہیں، ان کے جو داماد ہیں جیریڈ کچنر ڈونلڈ ٹرمپ کے، وہ زلفی بخاری کے بزنس پارٹنر ہیں، تو لہٰذا عمران خان صاحب کے لیے بہت جو ہے وہ خوشی کی بات ہو سکتی ہے کہ جب وہ آئیں گے تو ان کے لیے کچھ نہ کچھ وہ آسانیاں پیدا کروا سکتے ہیں، وہ پریشر ڈال کر، مزید دباؤ ڈال کر عمران خان کو جیل سے باہر نکلوا سکتے ہیں۔ اور پھر دوسرا یہ کہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں، انہوں نے امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کو اس یقین دہانی سے ووٹ دلوایا تھا کہ انہوں نے ان کو یقین دہانی کروائی تھی ٹرمپ نے کہ جب وہ اقتدار میں آئیں گے تو عمران خان کی رہائی کے لیے اپنا اہم ترین کردار ادا کریں گے، تو لہٰذا پھر اوورسیز پاکستانیوں نے اس یقین دہانی کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دیا تھا۔ اب جناب خبر یہ ہے کہ جو امریکی صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، وہ ہش منی کیس میں سزا سے بچ چکے ہیں۔ اب پاکستان میں بیٹھے جو ٹاؤٹ تھے، عمر چیمہ جیسے لوگ، وہ کہہ رہے تھے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو سزا ہونے جا رہی ہے، 1 گھنٹے کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کو سزا ہو جائے گی، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، اور اس کے 1 گھنٹے کے بعد وہ سزا سے بچ چکے ہیں، وہ نااہلی سے بچ چکے ہیں۔ تاہم ان کا جرم جو ہے برقرار رہا ہے، لیکن ان کو سزا نہیں ہوئی۔ نیو یارک کی فوجداری عدالت میں ٹرمپ کو سزا سنائے جانے کے حوالے سے سماعت ہوئی، جس میں جج نے کہا کہ ٹرمپ کو جیل میں قید نہیں کیا جائے گا اور نہ ہی ان پر کوئی جرمانہ ہوگا۔ عدالت نے ٹرمپ کی رہائی کا فیصلہ دیتے ہوئے پیسے دے کر چھپانے کا جرم ٹرمپ کے ریکارڈ میں شامل کرنے کا حکم بھی دے دیا، لیکن ان کو رہا کرنے کا بھی فیصلہ دے دیا ہے۔ عدالت کے فیصلے کے بعد ٹرمپ امریکی تاریخ کے پہلے صدر ہوں گے جو مجرمانہ ریکارڈ کے ساتھ صدارت کا جو ہے وہ عہدہ سنبھالیں گے، لیکن جناب ان کے حوالے سے یہ چیزیں ہیں کہ ان کو سزا ہونی تھی، ان کو قید میں رکھنا تھا، یا ان کو جیل ہو جانی تھی، وہ صدر نہیں بن سکتے تھے، یہ سارا معاملہ۔ اب یہ ہماری اسٹیبلشمنٹ یا ہماری حکومت جو سوچ رہی تھی، ان کی یہ آخری امید تھی، جس کے اوپر آج پانی پھر چکا ہے۔ یہ بڑی بریکنگ نیوز ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اب آنے کے بعد 20 جنوری جو ہے بہت امپورٹنٹ ہو گئی ہے، اور جو دن گزرتے چلے جا رہے ہیں، عمران خان کے پاس وقت کم اور سسٹم کے پاس وقت، عمران خان کے پاس وقت زیادہ اور سسٹم کے پاس وقت بہت کم رہ گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ معاملہ جو ہے وہ کس جانب جاتا ہے، اور 13 جنوری کو عمران خان کے کیس کا فیصلہ بھی آنا ہے، اور وہ کیس بھی آئندہ کا جو لایا عمل ہے وہ بتا دے گا کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کیا سوچ رہی ہے، مقتدرہ کیا دیکھ رہی ہے، حکومت کیا سوچ رہی ہے۔ حکومت کی تو اوقات نہیں ہے اس میں اس وقت 2 بڑے کی پلیئرز ہیں، وہ ایک عمران خان ہیں اور دوسرا اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کے علاوہ کسی کی ریلیونسی اس پورے ماحول کے اندر بنتی بھی نہیں ہے۔ تو یہ تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگا اپنے لازمی حل رکھنا ہے۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔